बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे कराची के जो ताजिर हैं, तमाम ताजिर तंजीमें, उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। कराची प्रेस क्लब में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और उसमें हुकूमत से मुतालबात किए गए हैं, ख़ास तौर पे कारोबार के औकात कार बढ़ाने के हवाले से बात की गई है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि तमाम ताजिर तंजीमें जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे हैं, बाकायदा हुकूमत को अल्टीमेटम भी दे दिया गया है और इस हवाले से अब अगर ये मुतालबात ना माने गए तो फिर हो सकता है कि एहतजाज का रास्ता भी इख्तियार किया जाए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद के जो रुए रवा हैं, सरबराह हैं, शर्जील गोपलानी साहब, उनसे हम बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम शर्जील भाई, आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। शर्जील भाई, क्या मुतालबात हैं हुकूमत से आपके? देखिए, मुतालबात तो यही है कि जो कारोबार का जो तरीका है उसको कारोबार के तरीके से करने दिया जाए। जिस तरीके से सुबह 6 से लेकर शाम 6 बजे तक के कारोबार के औकात हैं वो पॉसिबल ही नहीं है। आपने 12 घंटे देने हैं तो कम से कम वो दे दें जिसमें 12 घंटे कारोबार हो सके। जैसे 8 से 8 दे दें, 9 से 9 दे दें, या सुबह 10 से 10 दे दें। इस तरीके से 2 छुट्टियाँ हैं तो आप इस वक्त मुल्क के हालात और हमारे ताजिर बरादरी के हालात ऐसे नहीं है कि हम छुट्टी का मुतहमिल हो सकें, तो एक छुट्टी कम कर दें। साथ साथ जो कमिश्नरी निज़ाम चल रहा है शहर में, उसकी वजह से हमारे ताजिरों को बहुत परेशानी है। 6:01 पे जो है आपके असिस्टेंट कमिश्नर साहब और साहिबा जो हैं वो पहुंच जाते हैं मार्केटों में और फ़ौरन दुकानें सील होना शुरू हो जाती हैं, फिर भारी भरकम जुर्माने लगते हैं। ताजिरों को पुलिस की तरफ से तज़हीक आमेज़ रवैया इख्तियार किया जा रहा है, उनको घसीट के जिस तरीके से मोबाइलों में डाला जाता है, जिस तरीके से उनकी तजलील की जाती है, यह रवैया नामुनासिब है। सर, जो चीज़ें सील की जाती हैं, मतलब जो दुकानें सील की जाती हैं या दुकानें बंद कराई जाती हैं, कुछ सियासी जो जमातें हैं उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया कि जी कराची में कोई दोहरा मेयार है। ताजिर तंजीमें क्या इस बात को कहती हैं कि कोई दोहरा मेयार कराची के ताजिरों के साथ बढ़ता जा रहा है, या आप इन जनरल बात करना चाहते हैं? देखिए, जहाँ पे एसोसिएशन मजबूत है या कम्युनिटी मजबूत है तो वहाँ पे तो सील करना उनको मुश्किल है, तो उन एरिया का ये रुख ही नहीं करते। जहाँ पे थोड़ा आसान है तो वहाँ पे ये दुकानें सील होती हैं। इसलिए तो आप देखें मज़ाफ़ाती इलाके की बहुत सी मार्केटें खुली रहती हैं और खुली भी रहनी चाहिए, हम तो बंद कराने की बात भी नहीं करते, लेकिन वहाँ पे कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग है तो उस कम्युनिटी पे जो है ये लोग जाके। लेकिन सर, जिस तरह PSP, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, फारूक सत्तार साहब या मुहाजिर कौमी मूवमेंट, अब जब 2 पार्टियों ने एक ही बात की ना कि दिल्ली की नहारी जो है ना वो नहीं मिलती, दिल्ली की नहारी, और अगर शनिवारी की कढ़ाई मिल जाती है, इस पे कुछ ताज़िर तंजीमों ने ये इल्ज़ाम भी लगाया कि जी लिसानियत की जो है ना वो इसको हवा दी जा रही है, इस यानी ताजिरों के मसले को, दुकानों के बंद होने पे, सील होने पे। तो सर, आप क्या कहते हैं, क्या वाकई ये दोहरा मेयार है या नहीं है? फैक्ट है ना, आपके सामने है कि कौसर मेडी को परसों और साबरी निहारी परसों सील की गई, और जब आप पुरानी सब्जी मंडी के पीछे चले जाते तो वहाँ सारे होटल खुले हुए थे। तो अच्छा, ये तो है मेयार। तो मैं वही बोल रहा हूँ, जहाँ कम्युनिटी स्ट्रांग है वो फेस कर रही है और वो इनके काबू में नहीं आ रही। ठीक है। और जहाँ पे जो ताजिर टैक्स देता है, जो कानून और आइन को मानता है, तो उनके वो इनके शिकंजे में फंस रहे हैं। सीधी सी बात ये है। तो सर, अब अगर ये मुतालबात ना माने गए तो फिर क्या किया जाएगा? फिर तो देखिए सारी चीजें की जाएंगी। अब वोट और रोड का हक और इख्तियार सबके पास है। हाँ। जो हमारा आईनी कानूनी हक है एहतिजाज, वो बिल्कुल किया जाएगा। तो पहले मरहले में इंशाअल्लाह जुम्मे को 72 घंटे हमारे पूरे होंगे तो हमारे चेयरमैन साहब जो इस वक्त हैं रिजवान इरफान साहब, वो अनाउंस करेंगे और आपको हमारी पॉलिसी बताएंगे कि हम अब किस तरफ जा रहे हैं। अच्छा, और ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि अब रोड पे अगर बैठना पड़ेगा तो ताजिर जो है वो रोड पे आने को तैयार है। अच्छा, यानी इस हद तक भी जा सकते हैं? अब जाना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। अच्छा, जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने करारदाद जमा कराई है टैक्सेस के हवाले से, और ये कि जी ताजिरों के साथ चूंकि तंग किया जा रहा है और ताजिर हज़रात जो है वो इस काबिल नहीं रहे कि वो टैक्सेस दे सकें, उस करारदाद की आप हिमायत करते हैं? बिल्कुल, हम हिमायत करते हैं। हमने आज वज़ीर आज़म साहब को खत भी भेजा है और उनसे ये रिक्वेस्ट की है कि आप जब पैंडेमिक, आप खुद बोल रहे हैं कि इस हद तक है, आप देखें ना $74 अरब का तो सिर्फ इंडिया को नुकसान हुआ है और 7.3 के माइनस में उनका GDP चली गई है। तो जाहिर बात है तो पाकिस्तान को भी इतना ही असर हुआ है।
تو پاکستان کو جو ہے وہ تو کسی طریقے سے بھی خصوصی طور پر کراچی کو، حیدرآباد کو، جو سندھ کے شہری علاقے ہیں ان کو جو ہے آفت زدہ قرار دینا چاہیے. جب آپ ہماری دکانیں بند کرا رہے ہیں اور پینڈیمک کا آپ کے سامنے ہے تو پھر آپ آفت زدہ قرار دے کے ہمیں ٹیکسز معاف کریں. اور آج ہماری متحدہ قومی موومنٹ سے جو بات ہوئی اور جو پریس کانفرنس ہوئی، متحدہ قومی موومنٹ نے ہمیں ایشور کروایا ہے کہ تھرسڈے کو ان کی میٹنگ ہے پرائم منسٹر سے، وہ یہ ساری چیزیں وہ ان کے سامنے رکھیں گے. اچھا، یعنی متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ آپ ان کانفیڈنس چل رہے ہیں؟ ہم نے دیکھیں، ہم نے تو مہاجر قومی موومنٹ کے آفاقی مصاحب سے بھی ملاقات کی ہے اور ہم نے ان کو بھی اعتماد پی ایس پی سے بھی پی ایس پی سے بھی ہم ملیں گے. ہم ساتھ ساتھ جو ہے پی ٹی آئی سے بھی ملیں گے، ساتھ ساتھ انس میاں سے بھی ملیں گے. جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو بھی ہمارا ساتھ دیں گے ہم ان کے ساتھ بالکل ملاقات کریں گے. یعنی کوئی بھی جو سیاسی جماعتیں بھی اگر ساتھ دے رہی ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے موقف کو، آپ کے احتجاج کو آگے پہنچائیں، وزیر اعظم صاحب تک پہنچائیں؟ بالکل وزیر اعظم صاحب تک پہنچائیں. دیکھیں یہی کراچی کے ووٹر ہیں نا، انہی سیاسی پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں. تو لازمی بات ہے کہ جو بھی ہمیں جو دروازہ ملے گا وہ دروازہ ہم ضرور کھٹکھٹائیں گے، جو ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے. ٹھیک ہے سر، آپ سے مزید گفتگو کرتے ہیں، لیکن اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے ڈپٹی کنوینر جناب کنور نوید جمیل صاحب. السلام علیکم سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. کنور نوید بھائی میری آواز سن سکتے ہیں آپ؟ آواز لیکن آپ کی آواز سلو آ رہی ہے، تھوڑا زور سے. جی جی جی. کنور نوید بھائی آپ سے سر جاننا یہ چاہیں گے کہ آج سندھ اسمبلی کے باہر بھی میڈیا ٹاک ہوئی ہے، سندھ اسمبلی میں ایک قرارداد بھی جمع کرائی گئی، اور آج میڈیا ٹاک میں بھی آپ کا کہنا تھا کہ کراچی اور حیدرآباد جس میں کرونا کے مثبت کیسز کی شرح سب سے زیادہ، اس کو بھی سندھ کا حصہ سمجھا جائے اور یہاں پہ بھی ٹیکس میں چھوٹ دی جائے. کیا کہیں گے سر؟ جی ہاں، یہ ہماری قرارداد بھی ہے، ہمارا مطالبہ بھی ہے کہ کراچی حیدرآباد کے لوگوں نے جو صوبائی حکومت ہے اس نے ایک مفتوحہ علاقہ سمجھ رکھا ہے کہ یہ لوگ صرف پیسے دینے کے لیے، یہ ٹیکس دینے کے لیے، یہ رشوتیں دینے کے لیے ہیں. ہم نے حکومت سندھ سے اپنے قرارداد میں بھی، اپنے پریس کانفرنس میں بھی یہی مطالبہ کیا ہے کہ آپ خود یہ کہتے ہیں کہ کراچی حیدرآباد میں کورونا کی شرح سب سے زیادہ ہے، اسے آفت زدہ قرار دیں، یہاں کے لوگوں کو ٹیکس میں، یوٹیلیٹی بلز میں چھوٹ دیں، یہاں کے رہنے والے غریب لوگ جن کا بری طرح کاروبار متاثر ہو رہا ہے ان کی مدد کریں، یہاں کے جو تاجر ہیں، یہاں کے جو بزنس مین ہیں ان کو آسان شرائط پر قرضہ دے. آپ کا مہران بینک ہے جہاں پر اربوں روپیہ پڑا ہوا ہے. یہ لوگ جو کہ پورے پاکستان کو ٹیکس دیتے ہیں، اور سندھ کا تو جو ٹوٹل جو ریکوری ہے انکم ہے اس کا 95% تو صرف کراچی سے جمع ہوتا ہے. تو اپنا دل بڑا کرے، کراچی کے لوگوں کو اپنا سمجھے اور کراچی کے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ان کو گلے سے لگائے. سر مجھے بتائیے گا کہ کراچی کے حوالے سے یا جو مختلف تاجر تنظیمیں ہیں، حکیم شاہ کا کل ایک بیان بھی آیا کہ جی سیاسی جماعتیں جو ہے تاجروں کے مسئلے کو لسانی رنگ دینا چاہ رہی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے سر آپ اس پہ؟ یہ لسانی اور غیر لسانی کی بات نہیں ہے. لسانی رنگ تو کراچی کو، سندھ کے شہری علاقوں کو دیا جا رہا ہے کہ پہلے یہاں پہ متعصبانہ کوٹا سسٹم نافذ کیا گیا، اور اس کے بعد سندھ کی متعصب حکومت نے غلط ڈومیسائل بنا کر لاکھوں کی تعداد میں کراچی کی ملازمتیں جو ان کے ہی لگائے ہوئے کوٹا سسٹم کے مطابق کراچی کے نوجوانوں کا حق تھا، ان کراچی کے نوجوانوں کو اسے محروم کر دیا اور باہر کے لوگوں کو لوٹ دی. آپ بھی کراچی کو یہ متعصب حکومت ایک مفتوحہ علاقہ سمجھتی ہے. یہاں پر اس نے باہر سے لا کر پولیس میں، انتظامیہ میں، نیچے سے لے کر اوپر تک سارے باہر کے لوگ لگا رکھے، اور جو سیزن اس کورونا کے لاک ڈاؤن کو سیزن سمجھ کر کراچی میں لوٹ مار کرتے پھر رہے ہیں، حیدرآباد میں لوٹ مار کرتے پھر رہے ہیں، لوگوں کو ڈرا دھمکا کر ان سے پیسے لیے جا رہے ہیں، اور اگر جرمانہ بھی لیا جا رہا ہے تو ان کی رسیدیں نہیں دی جا رہی ہیں. اچھا سر، یہ بھی بتا دیجیے گا کہ سندھ حکومت نے اس حوالے سے کافی تنقید کی ہے، خاص طور پہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان پہ، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جی تاجر حضرات تو پہلے جو ہے نا وہ متحدہ قومی موومنٹ کا نام ہی سن کے ڈر جایا کرتے تھے. تو سر کیا کہنا چاہیں گے آپ سندھ حکومت کو خاص طور پہ؟ پہلے بھی اور اب بھی کراچی کا تاجر ایم کیو ایم کے ساتھ تھا،
اور MQM کراچی کے تاجروں کے ساتھ تھی، اور جو ریاستی اداروں نے، پولیس نے کراچی کے لوگوں کو، کراچی کے تاجروں کو بہت ڈرانے کی کوشش کی، لیکن آج بھی MQM کراچی کے تاجروں کے ساتھ ہے اور کراچی کے تاجر ہمارے ساتھ ہیں۔ اچھا سر، ہم یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ وفاق میں آپ اتحادی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور بہت سے ٹیکسز، خاص طور پہ انکم ٹیکس کی بات کی جائے، موبائل فونز پہ، سر میں کہہ رہا ہوں کہ جو وفاقی ٹیکسز ہیں، جو وفاقی حکومت کے ڈومین میں آتے ہیں، انکم ٹیکس ہے، FBR کی جانب سے جو جمع کیے جاتے ہیں، یا سروسز پہ ٹیکسز ہیں، کراچی سب سے زیادہ ٹیلی فون یا موبائل فونز پہ اور دوسری چیزوں پہ ٹیکسز جو ہیں وصول کیے جاتے ہیں، جو ڈائریکٹلی فیڈرل بورڈ آف ریونیو ریسیو کر رہا ہوتا ہے۔ سر اس حوالے سے فیڈرل حکومت تو آپ کی اتحادی ہے نا سر، ان سے کوئی بات کی جائے گی کہ وہ ٹیکس میں ریلیف دیں کراچی کو، کم از کم کراچی اور حیدرآباد کو؟ بالکل، ہم وفاقی حکومت سے مسلسل یہ مطالبہ کرتے چلے آ رہے ہیں، اور ہمارے ہی مطالبے پہ وفاقی حکومت نے جو اتنا لمبا چوڑا جو ایک کراچی کے لیے ایک پیکیج اناؤنس کیا ہے، تو حالانکہ یہ جتنے بھی کام وفاق حکومت کر رہی ہے سارے کے سارے 18ویں ترمیم کے بعد صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہم ان سے تو کراچی کے لوگوں کے لیے مطالبات کرتے رہتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ سر 162 ارب، یا چلیں سر آپ بات کمپلیٹ کر لیں تو پھر میں آپ سے پوچھوں گا اس پیکیج کے حوالے سے۔ ابھی چونکہ آپ نے جو گفتگو، اصل میں آپ چھوٹے سے اپنے سیگمنٹ میں پورا ہر موضوع کو نہیں کور کر سکتے ہیں۔ ابھی صوبائی اسمبلی پر، کیونکہ آج ہی ہماری پریس کانفرنس کے لیے سندھ اسمبلی تھی، آپ اس پہ بات کر لیں، اور دوسرے سیگمنٹ پہ آپ جب چاہیں پورا پروگرام کر لیجیے گا۔ جی اچھا سر، بس صرف آپ سے یہ جو، کیونکہ وفاقی حکومت PTI کے حوالے سے اتنا ضرور جاننا چاہوں گا کہ جو کورونا کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت کو ایک بڑی گرانٹ IMF اور ورلڈ بینک کی جانب سے ملی ہے، خاص طور پہ کووڈ ریلیف کے لیے، جس میں کہ تاجر حضرات کی مدد کی جائے، ٹیکسز معاف کیے جائیں، یہ تمام چیزیں کی جائیں، جو کہ وفاقی، کیونکہ اسٹیٹ سے ڈیل ہے، IMF ہو یا ورلڈ بینک ہو، وہ صوبائی حکومت کو نہیں گرانٹ دیا کرتے یا ایڈ دیتے، وفاقی حکومت کو دی جاتی ہے۔ کیا وفاقی حکومت سے اس حوالے سے کوئی بات کی جا رہی ہے کہ کراچی کو کم از کم اگر پیکیج نہیں تو کوئی گرانٹ یا ایڈ ہی دے دیں، تاکہ سندھ حکومت کے لیے بھی ایک مثال بنے؟ یہ ہم تو سے جو ابھی جو انہوں نے پیکیج دیا ہے، جو MQM کے ہی مطالبے پر دیا ہے کراچی کے لوگوں کے لیے، پورے پاکستان کو ویکسین تمام صوبوں کو وفاقی حکومت ہی فری آف کاسٹ فراہم کر رہی ہے۔ باقی جتنے اکوپمنٹ ہے، جتنے وینٹیلیٹر ہے، سب وفاقی حکومت فری آف کاسٹ ہی پورے پاکستان کو فراہم کر رہی ہے۔ ہمارا بہرحال وفاقی حکومت سے بھی مطالبہ ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے 70 سال سے کراچی وفاق کے تمام اداروں کے اخراجات کو برداشت کر رہا ہے۔ اب کراچی میں برا وقت ہے، کراچی کے لوگوں کی داد رسی کی جائے اور ان کی مدد کی جائے۔ سر آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ آج جو پریس کانفرنس کی گئی بہادر آباد پہ، ایک تو میڈیا ٹاک سندھ اسمبلی کے حوالے سے ہوئی، ساتھ ساتھ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے کنوینر جناب ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے جو ایک پریس کانفرنس کی، اور اس میں ڈائریکٹ براہ راست وزیر اعظم سے گورنر راج کے حوالے سے بھی پوچھا گیا ہے کہ جب قانون میں یا آئین میں یہ بات درج ہے تو اس کا استعمال کب ہوگا؟ اس کے حوالے سے کیا کہیں گے سر آپ؟ دیکھیے، ہمارا تو مطالبہ وفاقی حکومت سے ایک نئے صوبے کا قیام کا ہے، جنوبی صوبہ سندھ کے صوبے کا مطالبہ ہے۔ آج جو پورے کراچی بھر کے تاجروں کے نمائندے بہادر آباد MQM کے ہیڈ آفس پر جمع تھے، تو یہ مطالبہ کراچی کے تاجروں کی طرف سے آیا ہے کہ صوبہ سندھ میں گورنر راج لگایا جائے، اور خالد مقبول بھائی نے اسی مطالبے کو دہرایا۔ انفیکٹ یہ مطالبہ کراچی کے تاجروں نے کیا تھا۔ جی اچھا، تو یعنی یہ تاجروں کا جو مطالبہ تھا یہ آپ نے وزیر اعظم تک پہنچایا کہ جی کیونکہ آئین میں موجود ہے، یہ قانون میں پروویژن موجود ہے نا، صوبے بنانے کا بھی پروویژن موجود ہے۔ اچھا سر، یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ یہ بھی بات کی گئی ہے کہ اب کراچی شہر کی یعنی اب بس ہو گئی ہے ٹیکسز دینے کی، اب دوسرے لوگ پہلے شروع کریں اس کے بعد کراچی سے ٹیکسز کی بات کی جائے۔ ابھی تو سر سول نافرمانی کی طرف بات جا رہی ہے نا؟
देखिए, हम तो ये बात कह रहे हैं और मुसलसल कह रहे हैं कि कराची के लोग मुसलसल ज्यादतियों, नाइंसाफियों, टैक्स के भरमार और परेशानियों से इतने ज्यादा आजिज आ गए हैं कि हमें खतरा है कि वो लोग, कराची के लोग, हुकूमत, खास तौर से सूबाई हुकूमत के खिलाफ खड़े ना हो जाएं। इसलिए आज हम तमाम MPs ने मिलकर जो सिंध की चीफ सेक्रेटरी हैं उनसे भी मुलाकात की, इसलिए कि जो चीफ सेक्रेटरी होते हैं वो सूबे की जितनी इंतजामिया होती है उसके हेड होते हैं, कि जो यहाँ पर सिंध से लाकर जो इन्होंने यहाँ पे पुलिस के अहलकार, अफसरान और इंतजामिया के अहलकार और अफसरान रखे, उन्होंने तो इस कोरोना की सूरत हाल को एक अपने लिए ईद का समय बना लिया है कि वो कमाने के लिए यहाँ पर आए हैं और परेशान हाल लोगों से। तो आज हमने चीफ सेक्रेटरी से मुलाकात की है, उन्हें हमें अपनी तहरीरी गुजारिशात भी दी हैं और उनसे कहा भी है कि आप इसके ऊपर एक्शन लें। ऐसा ना हो कि हम खुद इस बात से डर रहे हैं कि ऐसा नहीं हो कि कराची के लोग बराह रास्त हुकूमत और हुकूमत के अहलकारों के खिलाफ उठ खड़े हैं। सर, बस आखिरी सवाल आपसे ये करना चाहूँगा कि अगर यानी अब जो ताजिरों के मुतालबात हैं या आप ने जो बातें की हैं सिंध हुकूमत से या वफाकी हुकूमत से या वज़ीर आज़म से, ये तमाम बातें पूरी नहीं होती, ये मुतालबात पूरी नहीं तो कर रहे हैं, लाएअमल क्या होगा सर? नेक्स्ट आगे स्टेप क्या होगा जी? अगर सूरत हाल में कोई बेहतरी नहीं आती तो अगला स्टेप क्या होगा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का? देखिए, हम तो इसके ऊपर सदा एहतिजाज बुलंद कर ही रहे हैं। हम ये सदा एहतिजाज बुलंद करते रहेंगे। सियासी जमातों के पास यही ऑप्शन होता है, हम इस ऑप्शन को बार बार इस्तेमाल करेंगे। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, कुंवर नवीद जमील, डिप्टी कन्वीनर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे और इनका ये कहना था कि एहतजाज की सदा जो है पहले भी बुलंद की जाती रही है, अब भी बुलंद करते रहेंगे। और इस पर शेर मुझे याद आ गया कि हम परवरिश लौह कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे। इसी के साथ एक वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाजरीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम है खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कराची के ताजिरों के मसाइल के हवाले से और ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की डिप्टी कन्वीनर कुंवर नवीद जमील से, जिनका ये कहना था कि ताजिरों का ये मुतालबा है कि गवर्नर राज जो है वो आना चाहिए। बहुत बड़ी खबर है, यानी कोई मजाक नहीं है कि आप एक इलेक्टेड गवर्नमेंट सूबे में जो कि मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और उसके होते हुए सिंध असम्बली के बाहर मीडिया टॉक करके और उसके बाद फिर यानी MQM के मरकज़ बहादुराबाद में ये बात की जाए और वज़ीर आज़म साहब को ये बात याद दिलाई जाए कि ये आइन में ये बात मौजूद है, इसका इस्तेमाल कब होगा। शरीर भाई, क्या ताजिरों की जानिब से मुतालबा किया गया है गवर्नर राज का? देखें, बिल्कुल किया गया और उसकी वजह भी बताता चलूँ। पिछले 14 माह से सिंध गवर्नमेंट को ये तौफीक नहीं है कि वो ताजिरों को कुछ इंसान भी समझे। ताजिर समझना तो बहुत बड़ी बात है और जो इन्होंने सिस्टम यहाँ बनाया और जो हमारी ताजिरों की तस्लील हो रही है, और हमने ऐसा नहीं है कि सिंध गवर्नमेंट से रब्ता करने की कोशिश ना की हो। हमने वज़ीर आला साहब को खतूत भी लिखे, आज भी हमने खत लिखा है। मजाल है कि किसी खत का जवाब भी आया हो। अगर आप किसी ब्यूरोक्रेट को भी खत लिखते हैं तो उसका जवाब जरूर आपको आता है, लेकिन हमें वज़ीर आला उससे कभी जवाब नहीं आया। दूसरी बात, हमारा गवर्नर साहब से मिलना आसान होता है, हमारा वज़ीर आला साहब से मिलना मुश्किल होता है। अब हम जब गवर्नर साहब से मिल के आते हैं तो वज़ीर आला साहब को तकलीफ हो जाती है कि ये जो गवर्नर साहब सियासत कर रहे हैं। अब आप बेहतर यही है कि जब वज़ीर आला साहब हमारे से ना मिलना गवारा करते हैं, ना हमारे मसले हल करना गवारा कर रहे हैं, तो बेहतर है फिर गवर्नर राज का जब एक ऑप्शन मौजूद है तो उसको क्यों ना इस्तेमाल किया जाए। आपको याद होगा जब लियारी गैंग वॉर का मामला था तो आर्टिकल 245 और 247 हमने मांगा था आर्मी के लिए। क्यों मांगा था? कि भाई एक प्रोविजन है आइन में, आप लेकर आए आर्मी तो इस मसले को क्लियर करें, और अल्हम्दुलिल्लाह वो मसला क्लियर हो गया। आइन में जो चीज़ रखी जाती है वो हमारे फायदे के लिए ही है। और सबसे ज़्यादा तारीख जो बताती है वो ये बताती है कि पीपल्स पार्टी ने ही गवर्नर राज सबसे ज़्यादा लगाए। पिछले जरदारी साहब की हुकूमत में पंजाब में गवर्नर राज था ना, इन्होंने गवर्नेंस की। हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन हमारी तकलीफ का इस वक्त हल ये है कि वफाक किसी तरीके से हमारी ये दिलजोई करे और हमारे मामला हल करे। तो हमें अब यही नज़र आया कि भाई हम गवर्नर राज का
एक रिक्वेस्ट कर लें वजीर आजम साहब से, हमने चीफ ऑफ आर्मी साहब से भी, आर्मी स्टाफ से भी रिक्वेस्ट की है, और हमने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी रिक्वेस्ट की है कि आप एक चीज़ देखें कि आप टीवी के ऊपर देख रहे हैं कि जिस तरीके से नागरा शूज़ वाले एक ताजिर को एक पुलिस वाला मारता हुआ लेके जाता है, उसके बाद ना कोई सुमोटो एक्शन होता है, ना उसकी इंक्वायरी होती है, ना उसका डिपार्टमेंट उससे पूछता है, तो हमारे पास रह क्या है सर। लेकिन अगर 6 बजे दुकानें बंद कर ली जाएं जब तक कि ये कोविड की सूरत हाल है, आप कराची के बहुत से ऐसे भी इलाके हैं जहाँ वॉलंटरीली 6 बजे दुकानें बंद कर दी जाती हैं, देखिए वहाँ तो कोई ना सील की जा रही हैं दुकानें, ना पुलिस का कोई एक्शन है। बहुत सी मार्केट ऐसी हैं जहाँ मगरिब में दुकानें बंद हो जाती हैं। आपके यहाँ गर्मी 43-45 डिग्री गर्मी है, बिजली आपके पास नहीं है, आपका हमारा कस्टमर जो है वो शॉपिंग करने के लिए धूप में कैसे आएगा, गर्मी में किस तरीके से अजियत का शिकार होगा। लाजमी बात है कि ठंडे टाइम में ही वो शॉपिंग कर सकता है। फिर भी हम ये नहीं कह रहे कि हमें पूरी रात दें, पूरा दिन दें, 8 बजे तक का मुतालबा। हमारा मुतालबा ये 12 घंटे वो दे दें जिसमें हम कारोबार करते हैं। आप अपने टैक्स से तो हमें नहीं छोड़ते। किसी सरकारी मुलाजिम ने या सरकारी आपके मिनिस्टर ने अपनी तनख्वाह छोड़ी, अपने कोई अलाउंसेस छोड़े, हमें कोई टैक्स छोड़ा। सिंध गवर्नमेंट ने 100% की जगह 127% हमसे टैक्स वसूल किया पिछले साल, कोई रिलीफ नहीं दिया सिंध गवर्नमेंट ने हमें। हम तो काम मना कर रहे हैं। शरीफ भाई, आपसे मजीद गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है रहनुमा जमात इस्लामी जनाब उसामा रजी साहब, जिनसे हम बात करना चाहेंगे। जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। जी सर, सबसे पहले तो हम आपसे थोड़ी सी ताजिरों के हवाले से बात करना चाहेंगे। इस वक्त तमाम जो सियासी जमातें हैं जो ख़ासतौर पर सिंध में अपोजिशन में मौजूद हैं, वो ताजिरों के एहतजाज में शामिल हैं, ताजिरों के लिए आवाज़ उठाई जा रही है, और ये भी कहा जा रहा है कि जी कराची में नाइंसाफ़ी हो रही है ख़ासतौर पर उर्दू स्पीकिंग ताजिरों के साथ। आप क्या कहेंगे सर इस हवाले से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। देखिए, मैं तो इस हवाले से बुनियादी बात ये कहूंगा कि कराची ऐसा लगता है कि किसी बेनुमाइंदा शहर है। कराची का ना कोई नुमाइंदा है, ना कोई कराची का चेहरा है। और हालांकि कहने को कराची से वफाकी वज़रा भी हैं, कराची से गवर्नर भी हैं, कराची के MPA भी हैं, कराची के MNA भी हैं, लेकिन कराची के मसाइल के ऊपर एहतजाज के लिए सर सदर पाकिस्तान भी कराची से ही है। जी, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब का भी ताल्लुक कराची से ही है सर। जी हाँ, आरिफ अलवी साहब भी माशाल्लाह से कराची के हैं। तो उसके बावजूद कराची का कोई मसला जो है वो हल नहीं हो रहा है, और कराची की कोई नुमाइंदगी नहीं है, ऐसा लग रहा है। तो ये जो हर तबका जिंदगी के लोगों को खुद से एहतजाज करना पड़ रहा है। तो मेरा तो कहना यह है कि बजाय इसके कि मुख्तलिफ इस किस्म के लोगों से एहतजाज करने के बजाय कराची के लोगों को एक नुकाती एजेंडे के ऊपर एहतजाज करना चाहिए और निकलना चाहिए कि यहाँ के सारे MNA, सारे MPA, सारे वज़रा इस्तीफा दें और अपने घरों को जाएं। अगर हमें अपने मसले खुद ही हल करने हैं, अगर हमें अपना एहतजाज खुद ही करना है, तो ये किस मर्ज की दवा है, ये किस चीज के लीपने के हैं ना पोतने के हैं, ये फिर है किस लिए यहाँ पर? ये MNAs, MPAs, नुमाइंदों की, वज़रा की जिम्मेदारी थी। कहाँ गए वो वज़रा और गवर्नर के जो ये कह रहे थे कि अब कराची के मसले हल करना हमारी तरजीह अव्वल है, वजीर आजम कराची का होगा। और वजीर आजम ने यहाँ खड़े होकर ऐलान किया और वादा किया कि वजीर आजम कराची के मसाइल को सबसे पहले तरजीह देगा, और सबसे ज्यादा कराची की तबाही और बर्बादी इनके एजेंडे के ऊपर, इनके कान पे जू नहीं रेंग रही। तो मेरा मशवरा सिर्फ कराची वालों को यह है, अगर कराची वाले मेरी बात सुन रहे हैं तो मैं उनसे ये कहना चाह रहा हूँ कि आप अपनी इन नालायक, नाअहल, मुफाद परस्त, जाती मुफादात के हुसूल के लिए पूरे शहर का सौदा करने वाले अपने इन नुमाइंदों और इन वज़रा के खिलाफ एहतजाज करें। ये मसले का हल है। उसामा भाई, की ऐसा तो नहीं, आप ये बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपकी पार्टी की वज़रा नहीं है और उस तरीके से MNAs नहीं है कराची से, MPAs नहीं है, तो जाहिर सी बात है आपने कुछ खोने के लिए कुछ है नहीं। ये क्या वजह है सर? देखिए, कराची तो तारीखी तौर पे हमेशा से मजहबी जमातों का शहर रहा है, जमात इस्लामी का शहर। इसके जमात इस्लामी की शनाख्त में हम नहीं कहते, हमारे दुश्मन ये कहते हैं कि इस शहर में तो आपकी नुमाइंदगी रही थी, आप इस शहर के नुमाइंदे रहे हैं। तो ये बात आप इस तरह से ना कहें कि ये बात यूं है कि आपके पास नुमाइंदगी नहीं है। हमारे पास अगर नुमाइंदगी होती, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर
ہمارے پاس چلے ٹھیک ہے مان لی آپ کی بات، تو شہریوں کو اب یہ دیکھنا چاہیے کہ جن نالائقوں کو انہوں نے ووٹ دیا ہے ان کو ووٹ دینے کے بجائے یہ ووٹ جماعت اسلامی کو پڑے گا. جو جماعت اسلامی بغیر نمائندگی کے ان کی نمائندگی کر رہی ہے، لہذا ان کو اپنے ووٹوں کا رخ اس طرف کرنا چاہیے. ورنہ معاف کیجیے گا، تاریخ تو یہ بتاتی ہے کہ فاطمہ جناح بھی اس ملک میں الیکشن ہار گئی تھی. تاریخ تو یہ بتاتی ہے کہ سید مودودی اور شاہ احمد نورانی بھی الیکشن ہار گئے تھے. بالکل. تو یہ آپ اس الیکشن کی بات نہ کریں جی، آپ چھوڑیں، یہ بات کہیں اور چلی جائے گی. اچھا، اس میں سر یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا لائے عمل ہوگا جماعت اسلامی کا؟ پہلے سے ہی ہردو کراچی کو ریلیز اور یہ تمام چیزیں تو چل رہی ہیں، لیکن اب تاجروں کے لیے آپ کس طریقے سے آواز اٹھانا چاہیں گے؟ دیکھیے، ہم حکومت میں نہیں ہے نا، میں یہی تو بات آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس کسی فورم کی نمائندگی تو نہیں ہے. ہم اسٹریٹ کے اوپر کھڑے ہیں، ہم تاجروں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم مزدوروں کے ساتھ کھڑے ہیں، صنعت کاروں کے ساتھ کھڑے ہیں، جو بھی مظلوم طبقات ہیں ان طبقات کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم بول رہے ہیں، ہم آواز اٹھا رہے ہیں. یہ جو بولنا اور آواز اٹھانا ہے یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے، یہ کر کے تو دکھائیں. مطلب اتنی بڑی پی ٹی ایم ہے وہ کچھ نہیں کر پائی، اپوزیشن پارٹیاں ہیں نا، اتنی بڑی بڑی پارٹیاں ہیں، ان کی حکومتیں ہیں، یہ تو آواز بھی نہیں اٹھا رہی. تو ہم تو آواز اٹھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ یہ مسئلہ زندہ ہے. مسئلے کو زندہ رکھنا، بے زبانوں کو زبان دینا، ان مسائل کی نشاندہی کرنا، اور ڈرائنگ روم کی سیاست، مفادات کی سیاست، لوٹ کھسوٹ کی سیاست سے لوگوں کی توجہ جینوئن ایشوز کے اوپر متوجہ کرنا، یہ تو بذات خود اتنا بڑا کام ہے کہ جس کا کریڈٹ جماعت اسلامی کو دینا چاہیے. اسامہ بھائی، آپ سے سر یہ جاننا چاہوں گا کہ ابھی فلسطین مارچ آپ نے کیا، سیاسی وابستگی سے قطع نظر ہو گئے، تمام سیاسی جماعتوں کو بھی دعوت دی گئی کہ سب آ کے فلسطین مارچ کریں. کوئی سیاسی وابستگی جو ہے نا، اگر کوئی پارٹی کہے گی بھی کہ ٹھیک ہے جماعت اسلامی کا نام بھی ہٹا دیں تو اس مارچ سے ہم ہٹا دیں گے، کیونکہ ایک بڑے کاز کے لیے مارچ کیا جا رہا ہے. سر، کیا جماعت اسلامی کراچی کے اس ایشو پہ تمام پارٹیز کو ایک پلیٹ فارم پہ نہیں لا سکتی کہ کم از کم آپ کے ساتھ سب لوگ مل کے تاجروں کے لیے آواز اٹھائی جائے اور اس سیاسی وابستگیوں کو یا پولیٹیکل جو پوائنٹ اسکورنگ ہے اس کو سائیڈ میں رکھ کے مسئلہ حل کرایا جائے؟ وہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، لیکن دیکھیے اس اچھی بات کی حقیقت یہ ہے کہ جو جماعت اسلامی کے علاوہ اس شہر میں جو قابل ذکر پارٹیاں ہیں ان میں ایک ایم کیو ایم ہے، ایک پیپلز پارٹی ہے، ایک پی ٹی آئی ہے. یہ تین بڑی پارٹیاں ہیں جو کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں، چوتھی آپ مسلم لیگ نون کہہ لیں. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چاروں پارٹیاں کراچی کے ساتھ ہونے والے ظلم و ستم کی ذمہ دار ہیں، اور ان کو اس انداز سے یہ تو اس بات پہ خوش ہو رہے ہیں کہ عوام کے اوپر پی ٹی آئی کی حکومت کی وجہ سے عوام اتنے ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، ہاں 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 بغلے بجا رہے ہیں. یہ آپ ان کی کیفیت تو دیکھیے، کہ آپ ان کے احساسات دیکھیے، ان کی گفتگو سنیے ٹیلی ویژن کے اوپر. آپ کو لگتا ہے کہیں سے کہ انہیں اس بات کا دکھ ہے، اس بات کا درد ہے کہ عوام اس ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں؟ سر، سندھ حکومت کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے اسامہ بھائی؟ اصل میں یہ بھی تو ہے نا کہ اب آپ کی جو جماعت اسلامی کے امیر ہیں سراج الحق صاحب، ان کی اچھی بات چیت ہے بلاول بھٹو زرداری سے، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین سے، تو چاہے تو آپ احتجاج کر سکتے ہیں، ورنہ آپ کی پارٹی کے امیر جو ہیں سراج صاحب، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے ڈائریکٹلی بھی براہ راست کہہ سکتے ہیں کہ تاجروں کے ساتھ تاجروں کو تھوڑا سا ریلیف دے دیا جائے. نہیں، آپ دیکھیے، بلاول بھٹو منصورہ ہے ملنے کے لیے، تو ظاہر ہے کہ آپ یہ تو نہیں کہیں گے کہ ہم آپ سے نہیں مل رہے. جی، بقیہ لوگ بھی آ جائیں، بقیہ لوگ کیوں نہیں آتے؟ عمران خان تشریف لائیں، دیدہ و دل فرش راہ کریں گے، مریم نواز آئیں، کوئی بھی آئے. یہ تو اگر سیاسی جماعتوں کے پاس کوئی ملنے کے لیے جا رہا ہے تو ہم مل بھی رہے ہیں، لیکن ہماری ملاقات عوام کے انہی ایشوز کے اوپر ہے، اور ہم نے ان سے یہی بات کی ہے. ہم نے ان سے قومی ایجنڈے کو درست کرنے کی بات کی ہے. ہم نے ان سے کہا ہے کہ کراچی کے مسائل کے اوپر آپ جینوئنلی توجہ دیں. جو ہمارے 3-4 نکات ہیں ان میں کراچی ہمارے ایجنڈے پہ کا حصہ ہے، اور ہم نے اس کے اوپر بات کی ہے. اسامہ بھائی، کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جو شعلہ بیانی سندھ حکومت کے لیے جماعت اسلامی کی جانب سے پہلے دیکھنے میں آتی تھی نا، وہ اس ملاقات کے بعد سے اس طرح کی شعلہ بیانی نہیں ہوتی؟ نہیں، دیکھیے، شعلہ بیانی کا ایشو نہیں ہے. آپ ایشو یہ ہے کہ جو مردم شماری کا کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ وفاق کا مسئلہ ہے، جو الیکٹرک کا مسئلہ ہے وہ وفاق کا مسئلہ ہے.
جو پانی کی لائن K4 کا مسئلہ ہے وہ وفاق کا مسئلہ جی۔ ہے، جو گرین لائن اورنج لائن ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہے وہ وفاق کا مسئلہ ہے. تو اس لیے یہ جو کراچی کے اس وقت ابلتے ہوئے مسائل ہیں ان میں سے بیشتر مسائل کا تعلق وفاق سے. میں یہ نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا سندھ ہوں حکومت کے بارے میں، گورننس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ پرفارمنس اچھی ہے سندھ حکومت کی کراچی یا سندھ میں؟ سندھ حکومت کراچی دشمن حکومت ہے اور جماعت اسلامی کے بجائے یہاں کے وزیر اعلیٰ کو بولنا چاہیے تھا، ان کو ایک بڑے کی حیثیت سے سامنے آنا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ وہ اپنی اس ذمہ داری کو پورا کرتے. میں یہی بات تو آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ لوگ بغلے بجا رہے ہیں، یہ لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھو وفاقی حکومت نے یہ کر دیا، ہم تو صوبائی حکومت ہے. تعلیم کا مسئلہ صوبے کا مسئلہ ہے، صحت کا مسئلہ صوبے کا مسئلہ ہے. پہلے صوبائی خود مختاری نہیں تھی، اب صوبائی خود مختاری ہے. انہوں نے کیا کراچی کو اس کا فنڈ دیا ہے. یہ وفاق سے بات کرتے ہیں کہ جو ہے فنڈ کی تقسیم. لیکن صحت کی اگر بات کی جائے تو اسامہ بھائی اس وقت جتنی ویکسینیشن سندھ میں کی جا رہی ہے جس سپیڈ کے ساتھ اور جتنے سینٹرز موجود ہیں، شاید اتنے سینٹرز دوسرے صوبوں میں یا خاص طور پہ دوسرے شہروں میں موجود نہیں ہے. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ فائنل سر شارٹ کمنٹ دے دیجیے گا، پروگرام کو اختتام کے قریب ہے. آپ کبھی جنا اسپتال یا سول اسپتال چلے جائیے اور اگر آپ کو وہاں داخل ہونے کے بعد الٹی نہ ہو جائے آپ کی، تو پھر آپ مجھے بتائیے گا کہ یہاں پہ صحت کی صورتحال کیا ہے. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ اسامہ بھائی، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، ڈاکٹر اسامہ رضی رہنما جماعت اسلامی ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. شرجیل گوپلانی صاحب، پروگرام کا وقت اختتام کے قریب ہے. سر آپ سے فائنل کامنٹ لینا چاہوں گا، کیا کہیں گے کس طریقے سے اس مسئلے کو حل کیا جائے؟ میں تو بلکہ جماعت اسلامی سے بھی ریکویسٹ یہ کروں گا کہ اس وقت سیاست کو بالائے تک رکھے، ہمارے اس مسئلے کے اوپر توجہ دیجیے. آپ نے ہمیشہ آواز دکھائی لی ہے کراچی کے لیے، ملک کی عوام کے لیے، ملک کی مظلوم عوام کے لیے. اس وقت سب سے زیادہ مظلومیت کا شکار کراچی کی تاجر برادری اور کراچی کی عوام ہے. 7 لاکھ سے زیادہ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں. 4 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو گھر بٹھا کے تاجر تنخواہیں دے رہے ہیں. یہ بھی 4 لاکھ لوگ اور بے روزگار ہو جائیں گے. میں صرف کراچی کی بات کر رہا ہوں. ساتھ ساتھ روز کا 27 ارب روپے کا کاروبار کرنے والا شہر اس وقت ڈسٹرب ہے. روز کا 8 ارب روپے ٹیکس دینے والا شہر اس وقت ڈسٹرب ہے. کراچی کا تاجر کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. روز محشر والے دن ہمارا ہاتھ ہوگا اور آپ تمام لوگ گریبان ہوں گے جن کی آواز آگے جا سکتی ہے، وہ ہماری آواز کے ساتھ آواز. آپ سمجھتے ہیں سندھ حکومت مذاکرات کرے گی آپ سے اور اس پہ ریلیف دیا جائے؟ سر مذاکرات نہیں، سندھ حکومت کو ہمارا مسئلہ حل کرنا چاہیے. ٹھیک، سندھ حکومت کی اختیار میں ہے، سندھ حکومت ہمارا مسئلہ حل کرے اور ان کو اس کو ہر حالت میں حل کرنا پڑے گا، چاہے بائی ہک چاہے بائی کو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شرجیل گوپلانی صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، تاجر رہنما شرجیل گوپلانی ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. امید کرتے ہیں کہ تاجروں کے ان مسائل کو حل کیا جائے اور یعنی کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے ساتھ ساتھ SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے کوئی ایسا بیچ کا راستہ نکال لیا جائے جس میں تاجروں کے ساتھ ناانصافی بھی نہ ہو اور کرونا کا پھیلاؤ بھی کراچی میں خاص طور پر روکا جا سکے. اسی کے ساتھ ناظرین، اپنے آج کے اس پروگرام کا جو وقت ہے وہ اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.